कचरा चुनते हुए यहाँ से गुजर रहा था कि यहाँ पर चंद अच्छी और मोटी मोटी लकड़ियों पर नजर पड़ गई। ये लकड़ियाँ बेचकर और कुछ नहीं तो 150 रुपए तो जरूर ही हो जाएंगे। ये सोचकर दिल ही दिल में खुश होते हुए मैंने टोकरी नीचे रखी और लकड़ियाँ उठा उठा कर इसमें डालने लगा कि अचानक ही मेरे हाथ में कोई नोकीली चीज चुभ गई और दर्द की एक तेज लहर ने मुझे अपना हाथ झटकने पर मजबूर कर दिया। उंगली पर खून की एक नन्ही सी बूंद नजर आ रही थी। मैंने दूसरे हाथ से उंगली को मुसलसल और एक लकड़ी उठाकर उस जगह को कुरेद कर देखने लगा। मेरी नजर उस अजीब सी चीज पर अभी अभी पड़ी थी। उसके साथ ही बदबू के तेज भभके ने मुझे अपनी नाक को ढांपने पर मजबूर कर दिया। ऐसा लगता था कि ये कोई गोश्त का टुकड़ा है जो जमीन में दबाया गया है, मगर कुछ अजीब तरह से दबा हुआ था कि उसका आधा हिस्सा ऊपर और आधा जमीन में। जाने इसमें क्या चीज थी जो मेरी उंगली में चुभी थी। कहीं कोई सांप तो नहीं था। इसी तजस्सुस ने मुझे उसे बाहर निकालने पर मजबूर कर दिया। मैंने 2 लकड़ियां उठाईं और उनकी मदद से उसे खींचने लगा। वो टुकड़ा बाहर आया तो मैं ये देखकर हैरान रह गया कि उसके साथ एक तावीज था जिसमें बहुत सी सुइयां लगी हुई थीं। न जाने किस एहसास के तहत मैंने इस तावीज में से सुइयां निकालनी शुरू कर दी। वो कमोबेश 7 सुइयां होंगी। उन्हें निकालते हुए एक बार फिर मेरी उंगली जख्मी हो गई। इससे खून के कतरे टपके और तावीज पर लग गए। मैंने इसकी परवाह किए बगैर तावीज की तहें खोल दी, लेकिन आगे जो हुआ इसके बारे में मैंने तसव्वुर भी नहीं किया था। अचानक ही तावीज से धुआं सा निकला, जैसे वो जल रहा हो। मैंने डर कर उसे नीचे फेंक दिया, लेकिन तावीज को आग तो नहीं लगी थी। अलबत्ता उसके सारे हुर्फ धुआं बनकर गायब हो रहे थे। मैं हैरत से आंखें फाड़े उस तावीज को देख रहा था। सारे हुर्फ के गायब होने के बाद उस पर जहां जहां मेरा खून लगा था वो सब तेजी से इकट्ठा हो रहा था। फिर वो खून सुर्ख लकीर की सूरत में जमीन पर बहता हुआ उस गोश्त के लोथड़े तक पहुंचा और उसके अंदर दाखिल होने लगा। उसके दाखिले के साथ ही वो लोथड़ा हरकत करने लगा और थोड़ी देर के बाद ये देखकर मैं दंग रह गया कि उस लोथड़े में से कोई चीज बाहर निकल रही थी। वो चीज रेंगती हुई मेरे सामने आकर खड़ी हो गई। इस रेंगती हुई चीज को मैंने नीचे बैठकर गौर से देखा और मुझ पर यह इंकशाफ हुआ कि वो एक बोना था, उंगली के बराबर छोटा सा इंसान। मेरा नाम अब्दुर्रऊफ है, मगर मुझे सब रूफी के नाम से पुकारते हैं। मैं एक आम सा गरीब घर का बच्चा हूँ। मेरी उम्र 13 साल है। मेरा बाप मेरी पैदाइश से पहले ही फौत हो चुका था। उसकी मौत की वजह उसकी बेपनाह शराब नोशी थी। वो जो भी कमा कर लाता उसे शराब की नजर कर देता। अंधाधुन नशा करने की वजह से उसके जिगर ने काम करना छोड़ दिया था और वो कैंसर के मूजी मरज में मुब्तला होकर दुनिया से ही चला गया। मेरी माँ को तो अपने शौहर की जिंदगी में भी सुकून का कोई लम्हा मैसर नहीं आया था, लेकिन उसकी मौत के बाद उसका रहा सहा सहारा भी छिन गया। अब्बा की मौत से 2 माह बाद मैंने दुनिया में आंखें खोली। मुझसे 5 साल बड़ा एक भाई भी था जो अब्बा के ही मिजाज और नैन नक्श चुरा कर लाया था और अब आदत व अतवार भी उसी के अपना रहा था। सिर्फ 14 साल की उम्र से उसने भी खुद को नशे में डाल दिया था। वो अफीम और चर्स का नशा करता था और बेचता भी था। पुलिस वाले उस पर छोटा होने की वजह से कोई शक नहीं करते थे, इसलिए वो नाकों और पुलिस चौकियों से आसानी से गुजर जाया करता था। मैंने हमेशा अम्मा को रोते और काम करते ही देखा था। इसे अब्बा का हश्र याद था। वो नहीं चाहती थी कि भाई का हाल भी अब्बा के जैसा ही हो, इसलिए वो उसे रोकने की कोशिश करती रहती थी। और भाई जब छोटा था तो अम्मा को सिर्फ गालियां ही दिया करता था, लेकिन जब उसने जवानी की मंजिलों में कदम रखा तो अम्मा के रोकने पर उन पर हाथ भी उठाने लगा था। उस वक्त भी अम्मा बड़े प्यार से उसे समझाने की कोशिश कर रही थी। शरीफ बेटा, ये अच्छी चीज़ नहीं। ये सिर्फ कानून की ही नज़र में ही नहीं बल्कि अल्लाह की नज़र में भी गुनाह है। और कुछ नहीं ख्याल करते तो खुद पर ही तरस खा लो। मैं नहीं चाहती कि तुम्हारा हाल भी अपने बाप के जैसा ही हो। मुझ पर रहम करो बेटा, रहम करो मुझ पर। अम्मा सिसकियां लेते हुए हाथ जोड़कर खड़ी हो गई। मेरा दिल दर्द से फटने लगा, मगर खुदा जाने मेरा भाई किस मिट्टी का बना था कि उस पर कोई असर न हुआ। उसने बेजारी से अम्मी के बहते हुए आंसू देखे और मुंह फेर कर बेहद तहकीर भरे लहजे में बोला, बस कर दो ये नाटक अम्मा। रोज रोज इस तरह टसवे बहाने से दिल नहीं भरता तुम्हारा। जब देखो ये नाटक लगाए रखती हो। दफा हो जाओ और मुझे सोने दो। मैं छोटा था, ज्यादा आम नहीं थी, लेकिन ये अल्फाज तो मुझे भी पत्थर की तरह लगे थे। तो अम्मा का क्या हाल हुआ होगा। वो तड़प कर बोली, नाटक?
تمہیں یہ سب ناٹک لگ رہا ہے؟ شرم نہ آئی تمہیں ایسا کہتے ہوئے شریف؟ میں تمہاری ماں ہوں، تمہیں اس طرح خود کو ختم کرتے ہوئے دیکھ کر چپ نہیں رہ سکتی، اس لیے بار بار تمہیں سمجھانے کی کوشش کرتی ہوں کہ شاید تم پر میری کوئی بات اثر کر جائے، اور تمہیں لگتا ہے کہ میں ناٹک کر رہی ہوں۔ اماں کے روحانسی لہجے کا بھی بھائی پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ اماں نے بار بار اصرار کیا تو بھائی نے اٹھ کر اماں کو زور سے تھپڑ مار دیا۔ بھائی کے بھاری ہاتھ کو اماں جھیل نہ پائیں اور لڑکھڑا کر گر گئیں۔ میں نے دوڑ کر اماں کو اٹھاتے ہوئے غصے سے بھائی کو دیکھا۔ مجھے اس طرح دیکھتے ہوئے پا کر بھائی نے آنکھیں نکال کر کہا، یہ آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر مجھے کیا دیکھ رہا ہے؟ تیرے کو بھی چاہیے مار کا ڈوز۔ اماں دکھ سے بھائی کو دیکھتی ہوئی اٹھیں اور مجھے لے کر کمرے سے باہر آ گئیں۔ میں نے انہیں سہارا دے کر باہر بچھی چارپائی پر بٹھا دیا اور خود نیچے بیٹھتے ہوئے ان کے گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر کہا، اماں آپ دل چھوٹا نہ کریں، میں ہوں نا، میں کروں گا آپ کے سارے خواب پورے، آپ کو اتنا سکھ، اتنی خوشیاں دوں گا کہ آپ ساری تکلیفیں بھول جائیں گی۔ اماں نے میری بات سنی تو ان کے چہرے پر خوشی آ گئی۔ انہوں نے میرا سر پکڑ کر چوما اور اپنے چہرے پر پھیکی سی مسکراہٹ لاتے ہوئے بولیں، میرے چاند، مجھے پورا یقین ہے تم پر، اب ایک تم ہی ہو میری امید کا آخری سہارا۔ تمہارا بھائی تو اپنے باپ کی طرح ہی نکھٹو اور خود غرض نکلا۔ اسی وقت بھائی کمرے سے نکلا۔ اس نے اماں کی یہ بات سنی تو وہ خون خوار نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، اچھا تو اب اماں کو چونا لگا رہا ہے تو، میرے خلاف پٹیاں پڑھاتا ہے تو اسے۔ اس نے غصے سے مجھے بالوں سے جکڑا اور کھینچ کر میرے منہ پر زوردار تھپڑ دے مارا۔ اماں مجھے چھڑاتی رہ گئی مگر بھائی اب قد میں ہی نہیں طاقت میں بھی اماں سے بڑھ چکا تھا۔ اس نے چند منٹوں میں ہی مجھے بری طرح دھک کر رکھ دیا۔ مجھے بچاتے ہوئے اماں کو بھی کئی تھپڑ اور مکے پڑے تھے۔ مار مار کر جب وہ تھک گیا تو اس نے دھکا دے کر مجھے ایک طرف گرا دیا اور گالیاں دیتا ہوا باہر چلا گیا۔ میں سسکنے لگا۔ اماں روتے ہوئے میرے زخموں پر ٹکور کرنے لگی۔ چند دن بعد میری چوٹیں ذرا مندمل ہوئیں تو میں باہر مختلف کام تلاش کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ قصبہ یا گاؤں کتنا بھی بڑا کیوں نہ ہو مگر یہاں پر کام ملنا بہت مشکل ہوتا ہے، خاص طور پر ایک 13 سالہ بچے کو۔ اس لیے کئی دن تک بھٹکتے پھرنے کے بعد بھی میں کوئی کام یا ملازمت حاصل نہ کر سکا۔ اس دن بھی کام کی تلاش میں چل چل کر میں مایوس ہو چکا تھا جب ایک گھر کے سامنے سے گزرتے ہوئے ایک عورت نے مجھے آواز دی۔ میں بے دلی سے چلتا اس کے پاس گیا۔ جی کیا بات ہے؟ میرے پوچھنے پر اس نے غور سے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، تم کام ڈھونڈ رہے تھے نا؟ میں نے سودا لیتے ہوئے دکان پر تمہیں دیکھا تھا۔ میں نے اسبات میں سر ہلاتے ہوئے کہا، جی میں کام کی تلاش میں ہوں لیکن کہیں بھی بات بنتی نظر نہیں آ رہی۔ اس نے کہا، اگر میں تمہیں پیسے دوں تو کیا تم میرا کام کرو گے؟ میرا چہرہ کھل اٹھا۔ بمشکل اپنی خوشی چھپاتے ہوئے میں نے کہا، کیوں نہیں، ضرور کروں گا۔ اس نے کہا، میرے ایندھن کے لیے لکڑیوں کی ضرورت ہے، اگر تم مجھے لکڑیوں کی ایک گٹھری لا دو تو میں تمہیں اس کا معاوضہ دوں گی۔ میں تھوڑا سا ہچکچایا۔ لکڑیاں اکٹھی کرنا کچھ مشکل تھا لیکن خیر کچھ نہ ہونے سے تو یہ بہتر تھا۔ میں نے اسبات میں سر ہلاتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے میں کل لکڑیاں لا دوں گا آپ کے لیے۔ میری بات پر وہ عورت مطمئن ہو کر اپنے گھر میں چلی گئی اور میں سوچ میں غلطان گھر چلا گیا۔ میں نے اماں کو اس بارے میں کچھ بھی نہیں بتایا تھا۔ اگلے دن میں نے چپکے سے اماں کی نظر بچا کر ابا کی کلہاڑی اور رسی کا ٹکڑا لیا اور قصبے سے باہر چل دیا۔ یہاں پر جھیل کے کنارے بہت سی جھاڑیاں اور درخت تھے، اگرچہ یہ کرتے ہوئے میرے ہاتھوں میں بہت سے کانٹے چبھ گئے تھے مگر پھر بھی میں نے لکڑیوں کا ایک گٹھر جمع کر لیا تھا۔ گٹھر اچھا خاصا بھاری تھا اور میں نے بمشکل اسے سر پر اٹھایا تھا۔ اس دن میں نے اپنی زندگی کی پہلی کمائی کا معاوضہ پایا تھا۔ اس عورت کو لکڑیاں دینے اور پیسے لینے کے بعد مجھے خیال آیا کہ کیوں نہ میں یہی کام شروع کر دوں۔ اس میں مجھے خاصا فائدہ ہو سکتا تھا کیونکہ گاؤں میں گیس نہیں ہوتی۔ عورتیں مٹی کے چولہوں پر کھانا بنایا کرتی ہیں جن کے لیے لکڑیوں کی ضرورت پڑتی تھی۔ ان میں سے کچھ تو خود ہی یہ بندوبست کر لیتی تھیں مگر اکثر خواتین کسی اور سے منگوایا کرتی تھیں۔ میں نے بھی یہی کام کرنا شروع کر دیا۔ میں روز لکڑیوں کی گٹھری جمع کرتا، پھر وہ سر پر اٹھا کر قصبے کا چکر لگانے لگتا۔ کوئی نہ کوئی خاتون یہ لکڑیاں خرید لیا کرتی تھی۔ اسی طرح یہ کام چل نکلا۔ کچھ عرصے کے بعد میں نے کچرے والے سے بھی بات کر لی اور کچرے کے ڈھیروں سے مخصوص چیزیں چن کر اسے پہنچانے لگا۔ اسی طرح اماں کی بہت مدد ہونے لگی۔ میرے ہاتھوں پر کانٹوں کے بہت سے زخم تھے، کئی کانٹے تو ہاتھوں میں اور پیروں میں ہی ٹوٹ جاتے تھے جنہیں اماں سوئی کی مدد سے نکالتی رہتی تھیں۔ اس دن بھی ٹوکری پیٹھ پر باندھتے ہوئے میں کام کی تلاش میں قبرستان کی طرف نکل لیا۔ اس کے پاس دیکھتے ہوئے میں یہاں سے گزر رہا تھا کہ یہاں پر چند اچھی اور موٹی موٹی لکڑیوں پر نظر پڑ گئی۔ یہ لکڑیاں بیچ کر اور کچھ نہیں تو 150 تو ضرور ہی ہو جائیں گے۔
ये सोचकर दिल ही दिल में खुश होते हुए मैंने टोकरी नीचे रखी और लकड़ियां उठा उठा कर इसमें डालने लगा कि अचानक ही मेरे हाथ में कोई नोकीली चीज चुभ गई और दर्द की एक तेज लहर ने मुझे अपना हाथ झटकने पर मजबूर कर दिया। उंगली पर खून की एक नन्ही सी बूंद नजर आ रही थी। मैंने दूसरे हाथ से उंगली को मसला और एक लकड़ी उठाकर उस जगह को कुरेदने लगा था। मेरी नजर अभी एक अजीब सी चीज पर पड़ी थी। उसके साथ ही बदबू के तेज भपके ने मुझे अपनी नाक को ढांपने पर मजबूर कर दिया। ऐसा लगता था कि ये कोई गोश्त का टुकड़ा है जो जमीन में दबाया गया है, मगर कुछ अजीब तरह से दबाया हुआ था। उसका आधा हिस्सा ऊपर और आधा जमीन में। जाने इसमें क्या चीज थी ऐसी जो मेरी उंगली में चुभी थी। कहीं कोई सांप तो नहीं था। इसी तजस्सुस ने मुझे उसे बाहर निकालने पर मजबूर कर दिया। मैंने 2 लकड़ियां उठाई और उनकी मदद से उसे खींचने लगा। वो टुकड़ा बाहर आया तो मैं ये देखकर हैरान रह गया कि उसके साथ एक तावीज़ था जिसमें बहुत सी सुइयां लगी हुई थीं। न जाने किस एहसास के तहत मैंने उस तावीज़ में से सुइयां निकालना शुरू कर दी। वो कमोबेश 7 सुइयां होंगी। उन्हें निकालते हुए एक बार फिर मेरी उंगली जख्मी हो गई। इससे खून के कतरे टपके और तावीज़ पर लग गए। मैंने इसकी परवाह किए बगैर तावीज़ की तहें खोल दी, लेकिन आगे जो हुआ इसके बारे में मैंने तसव्वुर भी नहीं किया था। अचानक ही तावीज़ से धुआं सा निकला, जैसे वो जल रहा हो। मैंने डरकर उसे नीचे फेंक दिया, लेकिन तावीज़ को आग तो नहीं लगी थी। अलबत्ता इसके सारे हुर्फ धुआं बनकर गायब हो रहे थे। मैं हैरत से आंखें फाड़े उस तावीज़ को देख रहा था। सारे हुर्फ के गायब होने के बाद उस पर जहाँ जहाँ मेरा खून लगा था वो सब तेज़ी से इकट्ठा हो रहा था। फिर वो खून सुर्ख लकीर की सूरत में ज़मीन पर बहता उस गोश्त के लोथड़े तक जा पहुंचा और उसके अंदर दाखिल होने लगा। इसके दाखिले के साथ ही वो लोथड़ा हरकत करने लगा और थोड़ी देर के बाद ये देखकर मैं दंग रह गया कि इस लोथड़े में से कोई चीज़ बाहर निकल रही थी। वो चीज़ रेंगती हुई मेरे सामने आकर खड़ी हो गई। उस रेंगती हुई चीज़ को मैंने नीचे बैठकर गौर से देखा और मुझ पर यह इंकशाफ हुआ कि वो एक बोना था, उंगली के बराबर छोटा सा इंसान। मैं हक्का बक्का सा उसे हैरत से देख रहा था। पता नहीं क्यों मुझे उससे कोई डर और खौफ महसूस नहीं हो रहा था, बल्कि एक अजीब सी दिलचस्पी महसूस हो रही थी। मुझे वो किसी खिलौने जैसा नजर आ रहा था। उसके कान खरगोश की तरह ऊपर उठे हुए थे और तो और उसके चेहरे पर हल्की हल्की दाढ़ी भी नजर आ रही थी। मैंने नीचे बैठकर उसे गौर से देखा तो उसने अपनी छोटी छोटी जुगनों की तरह चमकती आंखों से मुझे देखा और सर झुकाकर बोला, मैं तुम्हारा शुक्रिया किस तरह अदा करूं ए आदम के बेटे। तुमने मुझे रिहाई दिलाकर मेरी 7 नस्लों पर एहसान का बोझ धर दिया है। मैंने हैरानी से कहा, तुम कौन हो और मैंने तुम पर कौन सा एहसान किया है। उसने चंद लम्हे तक आंखें पटपटाते हुए मुझे देखा और फिर वो अजीब सी आवाज में हंसते हुए बोला, आदम के बेटे, लगता है तुम अभी तक बहुत ही अनाड़ी और मासूम हो, वरना इंसान तो किसी के साथ एहसान करने के बाद ही 7वें आसमान पर पहुंच जाते हैं और फिर जिंदगी भर उस एहसान के बारे में जताते रहते हैं। मैंने ताज्जुब से उसे देखकर पूछा, तुम ये तो बताओ कि तुम कौन हो और तुम्हारा कद इतना छोटा सा क्यों है और तुम किस चीज में कैद थे। अचानक ही उसके चेहरे पर अजीब से तासुरात जाहिर हुए, जैसे वो किसी के बारे में जानकर दहशत ज़दा हो गया हो। उसने जल्दी जल्दी कहा, मैं तुम्हें ये सब बाद में बताऊंगा, अभी खतरा है, चलता हूँ, तुम भी यहाँ से भाग जाओ। इसके साथ ही वो हवा के झोंके की तरह गायब हो गया। मैं हैरत से उसे देखता ही रह गया। अब मुझे थोड़ा सा डर भी महसूस हो रहा था। फिर मुझे उसकी बात याद आई, अभी खतरा है, तुम भी यहाँ से भाग जाओ। मैंने जल्दी से टोकरी उठाई और घर की तरफ भाग लिया। घर के करीब पहुंचा तो बुरी तरह हाँप रहा था। अम्मा आज मुझे जल्दी आता देखकर हैरान हो गई थी। उन्होंने पूछा, क्या बात है रूफी, आज जल्दी आ गए हो, तबीयत तो ठीक है ना बेटा। उन्होंने मेरी पेशानी पर हाथ रखते हुए फिक्रमंदी से पूछा तो मैंने कहा, जी अम्मा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मेरी बात पर वो मुतमईन हो गई। हमारी आवाज़ें सुनकर भाई भी कमरे से बाहर निकला। उसने अम्मा का ये लाड प्यार देखा तो नागवारी से तेवर चढ़ाते हुए बोला, क्या हुआ है इसे, हट्टा कट्टा तो है। फिर मुझे डपटते हुए बोला, चल बे पैसे निकाल, आज धंधा नहीं हुआ मेरा। मैंने उससे कहा, मेरे पास पैसे नहीं हैं, आज लकड़ियाँ नहीं बेची मैंने। वो ये सुनकर गुर्राते हुए बोला, झूठ बोल रहा है मेरे साथ। देख, मैं कहता हूँ शराफत से पैसे दे दे, वरना हड्डी पसली एक कर दूंगा तेरी। मैंने बेबसी से उसे देखते हुए कहा, भाई मैं झूठ नहीं बोल रहा, आज मैं लकड़ियाँ नहीं जमा कर सका, ना ही बेच सका, इसलिए मेरे पास पैसे नहीं हैं। मगर भाई का नशा टूट रहा था।
اس کے سر پر اس وقت صرف افیم کے حصول کا بھوت سوار تھا، اس لیے اس نے جھپٹا مار کر مجھے پکڑا اور میری جیبوں کی تلاشی لینے لگا۔ میں چپ کھڑا رہا۔ اس کو میری جیب میں کچھ نہیں ملا تو وہ جھنجھلا اٹھا۔ اس نے کس کے ایک زوردار تھپڑ مجھے مار کر کہنے لگا، کیوں نہیں کام پر گئے تم آج؟ ہاتھ پیر ہلاتے ہوئے موت پڑتی ہے۔ اماں نے اٹھ کر مجھے چھڑایا تو وہ گالیاں بکتا ہوا باہر چلا گیا۔ اماں دوپہر کی روٹی کا بندوبست کرنے لگی اور میں باہر چارپائی پر جا کر بیٹھ گیا۔ مجھے بار بار اس بونے کا خیال آنے لگا، پتہ نہیں وہ کون تھا۔ اماں سے شرشرار کے بہت قصے سنے تھے، کیا پتہ انہی میں سے کوئی ہو۔ باہر دستک کی آواز سنی تو میں چونک گیا۔ اماں آٹا گوندھ رہی تھی، اس لیے میں نے اٹھ کر دروازہ کھولا۔ وہاں پر ایک عجیب و غریب حلیے والا فقیر اپنی گدڑی کے ساتھ موجود تھا۔ اس کے سر اور داڑھی کے بال بڑے ہوئے اور بے ترتیب تھے، آنکھیں لال اور وحشتناک تھیں۔ میں ڈرا تو صحیح مگر پھر ہمت کر کے باہر نکل آیا۔ ہمارے پاس تو اپنا ہی مشکل سے پورا پڑتا ہے، اس لیے میں نے فقیر سے کہا، فقیر بابا ادھر کچھ نہیں ہے، کہیں اور جاؤ۔ یہ کہہ کر میں اندر جانے ہی والا تھا کہ اس نے آواز دی، روفی باؤ میں مانگنے نہیں دینے آیا ہوں۔ میں نے اسے تعجب سے دیکھتے ہوئے کہا، کیا دینے آئے ہو؟ اس نے عجیب سے انداز میں مسکراتے ہوئے کہا، روفی باؤ میں تمہیں وہ سب کچھ دے سکتا ہوں جس کا تم نے تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ میں تمہیں اس دنیا کا سب سے دولت مند انسان بنا سکتا ہوں، تم اپنی ہر خواہش پوری کر سکو گے، لیکن اس نے پراسرار انداز میں اپنی بات ادھوری چھوڑ دی۔ تو میں نے بے چینی سے پوچھا، لیکن کیا؟ اس نے کہا، تمہیں میرا ایک کام کرنا ہوگا۔ میں نے پراشتیاق لہجے میں پوچھا، کون سا کام کرنا ہوگا مجھے؟ اس نے معنی خیز انداز میں مسکراتے ہوئے کہا، بتاتا ہوں، قریب تو آؤ پہلے۔ میں اس وقت تک اپنے گھر کی دہلیز پر کھڑا تھا۔ اس کی بات سننے کے بعد مجھے باہر اس کے قریب آنا پڑا۔ میرے دہلیز سے باہر قدم رکھتے ہی اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک لہرائی۔ میں اس کے قریب بیٹھ کر بولا، ہاں بابا جی اب بتاؤ۔ اور اس بابا جی نے جو کیا اس کی مجھے بالکل توقع نہیں تھی۔ اس نے میرے قریب پہنچتے ہی وحشیانہ انداز میں غراتے ہوئے میری گردن کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ مجھے پیچھے ہٹنے کا موقع ہی نہ مل سکا، لیکن جیسے ہی اس نے میری گردن کو چھوا وہ اچھل کر پیچھے گرا۔ اس کے منہ سے ایک کربناک چیخ نکل گئی اور مجھے خوف زدہ نظروں سے دیکھنے لگا۔ میں اس سے بہت زیادہ ڈر گیا تھا، اس لیے اس کے دور جاتے ہی میں نے چیخ کر اماں کو آواز دی۔ وہ مجھے دیکھتے ہوئے غصیلے انداز میں غرایا اور اٹھ کر ایک طرف بھاگتے ہوئے غائب ہو گیا۔ میری چیخ سن کر اماں آٹے کے لتھڑے ہاتھوں کے ساتھ ہی دوڑتی ہوئی باہر آئیں۔ میں بھاگ کر اس سے لپٹ گیا۔ اماں نے مجھے لپٹاتے ہوئے کہا، کیا ہوا روفی، کیوں چیخ رہے تھے تم؟ میں نے کانپتے ہوئے کہا، اماں کوئی فقیر تھا، میں اس کے قریب گیا تو اس نے مجھے پکڑنے کی کوشش کی، پھر خود ہی گر پڑا، میں چیخا تو وہ بھاگ گیا۔ اماں نے مجھے اور مضبوطی سے پکڑ لیا اور گھر کے اندر لے گئیں۔ یہ جگہ اس قصبے سے کافی دور تھی۔ یہاں جھیل کے کنارے ٹنڈ منڈ درخت تھے، ان کے درمیان کی زمین کا قطعہ خالی تھا، جیسے اسے باقاعدگی سے صاف کیا جاتا رہا ہو۔ یہاں پر ایک شکستہ سی مگر بڑی عمارت بنی ہوئی تھی۔ اس عمارت پر عجیب سی وحشت اور ویرانگی برستی ہوئی نظر آتی تھی۔ نحوست نے ہر طرف اپنے ڈیرے ڈال رکھے تھے۔ اس عمارت کے بڑے سے پھاٹک سے اندر جھانکو تو سامنے ایک لان نما میدان تھا، شاید کبھی کسی نے پھول بوٹوں کے بیج بوئے ہوں گے، مگر اس وقت وہ بالکل اجاڑ میدان نظر آ رہا تھا۔ ہر طرف کانٹے دار جھاڑیاں اور خوبرو پودے نظر آ رہے تھے۔ لان میں کھلنے والی عمارت کا اندرونی دروازہ خاصا بڑا تھا۔ اندر آتے ہی ایک بڑا سا برآمدہ نظر آتا تھا۔ اسے پار کر کے آگے بڑھو تو سامنے کمروں کی قطاریں تھیں، جن میں سے اکثر کمرے بند تھے، چند ایک ہی کھلے ہوئے تھے۔ ایک کمرہ جو اچھی طرح آراستہ کیا گیا تھا، اس میں زمین پر چوک اور سرخ رنگ کے ذریعے ایک گول نشان کھینچا ہوا نظر آ رہا تھا۔ اس دائرے میں ایک سوکھا سڑا گنجا انسان بے لباس بیٹھا ہوا نظر آ رہا تھا۔ اس کے سامنے دائرے سے باہر ایک مینڈھے کی شکل کے جانور کا بت پڑا تھا، اور اس وقت وہ شخص دونوں ہاتھ باندھے اس کے سامنے سر جھکائے بیٹھا کوئی منتر پڑھ رہا تھا۔ دروازے میں آہٹ ہوئی۔ وہی فقیر نما شخص جو روفی پر حملہ آور ہوا تھا اس وقت ہانپتا ہوا اندر داخل ہوا۔ دائرے میں بیٹھے شخص نے اس کی آمد پر کوئی توجہ نہ دی اور بدستور اپنا منتر پڑھتا رہا۔ کافی دیر گزرنے کے بعد اس نے منتر پڑھنا ترک کر کے سر اٹھایا۔ اس نے اس فقیر نما شخص کی طرف دیکھا تو وہ کانپ گیا۔ اس نے فوراً فرش پر سجدے کے انداز میں گرتے ہوئے کہا، سرکار مجھے معاف کر دو، میں بچے کو نہیں لا سکا، وہ بڑے سخت حصار میں ہے، میں توڑ نہیں سکا، اس لیے بھاگ آیا۔ دائرے میں بیٹھے ہوئے گنجے شخص نے دائرہ مٹایا اور باہر نکل کر لباس پہننے لگا۔
اس کے بعد اس نے مینڈھے کے بت کو بڑی ہی عزت و احترام سے اوپر بنے شیلف پر رکھا اور وہیں پر پڑا ہوا چاقو اٹھا لیا۔ اس کے بعد وہ اس دوسرے شخص کی طرف متوجہ ہوا جو ابھی تک زمین پر سر ٹکائے گڑ گڑا رہا تھا۔ وہ آہستہ سے اس کے پاس بیٹھ گیا، پھر اس نے اس کو سر کے بالوں سے جکڑ کر اوپر اٹھایا۔ وہ پہلے ہی خوف سے ادھمرا ہو رہا تھا۔ گنجے کے ہاتھ میں چاقو دیکھ کر تو اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ وہ گھگیا کر کہنے لگا، سرکار رحم کرو، آپ کو خدا کا واسطہ رحم کرو مجھ پر۔ گنجے کے چہرے پر اس کی بات سن کر شدید ناگواری کے تاثرات ابھرے۔ اس نے بھاری آواز میں غراتے ہوئے کہا، پھر سے لیا نا تو نے خدا کا نام؟ بھول گیا میں نے تجھے پہلا سبق کیا پڑھایا تھا؟ نہ خدا نہ بھگوان، تو صرف شیطان کا پجاری ہے۔ صرف شیطان کا نام لے، صرف شیطان کی قسم کھا، لیکن تو بار بار بھول جاتا ہے، بار بار تیری زبان پر خدا کا نام آ جاتا ہے۔ اس کی قہر بھری آواز نے اسے لرزا دیا۔ وہ ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگا۔ گنجے کا پارا کچھ نیچے اترا تو اس نے اس کے بال چھوڑ دیے اور اسے سیدھا ہو کر بیٹھنے کا حکم دیا۔ لمبے بالوں والا لرزتے کانپتے بمشکل 2 زانوں ہو کر بیٹھ گیا۔ گنجے نے اس سے پوچھا، کیا اس بچے پر تیرا زور نہیں چلا؟ لمبے بالوں والے نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہا، نہیں سرکار، کمبخت نے کوئی تعویذ پہنا ہوا تھا۔ میں نے جو ہی اس کی گردن پکڑی تو اتنا زور کا جھٹکا لگا کہ میرے حواس ہی گم ہو گئے۔ میں اس گھر میں بھی داخل نہ ہو سکا۔ کوئی اندیکھی طاقت اس کی حفاظت کر رہی ہے۔ گنجے نے بے چینی سے ٹہلتے ہوئے کہا، میرا ایک چلہ ضائع ہو چکا ہے۔ اب اس بچے کی کھوپڑی اور خون میرے لیے بہت ضروری ہے، ورنہ میرا عمل ناکام ہو جائے گا۔ لمبے بالوں والے نے ہچکچاتے ہوئے کہا، سرکار اس بار تو میں انجان تھا، اس لیے ناکام ہو گیا، اگلی بار اسے لے کر ہی آؤں گا۔ گنجے نے غصے سے اسے دیکھ کر کہا، تم دوسری بار بھی ناکامی سے اترا ہوا منہ لے کر ہی آؤ گے، رہنے دو، اب یہ کام میرے غلام کریں گے، اب جاؤ، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ لمبے بالوں والا سر جھکائے چلا گیا۔ اس کے جاتے ہی دروازہ خود بخود بند ہو گیا۔ گنجا آنکھیں بند کر کے کوئی منتر پڑھنے لگا اور اس کے سامنے ایک دھواں دھواں سا وجود نظر آنے لگا۔ اس نے اس سائے نما وجود سے کہا، جاؤ، جا کر اس لڑکے کو لاؤ، تمہارے پاس صرف 1 دن ہے، جاؤ۔ سائے جیسا وجود غائب ہو گیا۔ میں گہری نیند سو چکا تھا۔ دن بھر عجیب و غریب سوچیں پریشان کرتی رہی تھی۔ میں نے اماں کو اس بونے کے بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا، ناحق وہ پریشان ہوتی، لیکن فقیر کا اس طرح مجھ پر جھپٹنا مجھے بہت بری طرح ڈرا گیا تھا، اس لیے میں سارا دن گھر میں ہی رہا۔ رات کے کھانے کے بعد میں اور اماں اپنے کمرے میں سونے کے لیے آ گئے۔ بھائی دوسرے کمرے میں الگ سوتا تھا، البتہ میری اور اماں کی چارپائیاں ایک ہی کمرے میں ہوتی تھیں۔ مجھے ڈر کے باوجود بھی جلدی نیند آ گئی۔ اچانک ہی مجھے ایسا محسوس ہونے لگا کہ جیسے کوئی میرے بازو پر گدگدی کر رہا ہے۔ میں نے گھبرا کر آنکھیں کھول دیں۔ لالٹین کی مدھم روشنی میں نے اسی بونے کو دیکھا جو بڑے مزے سے میرے بازو پر چڑھ کر بیٹھا تھا۔ میں نے بوکھلا کر بازو جھٹکا تو وہ دور جا گرا، مگر زمین پر گرنے کے بجائے وہ ہوا میں معلق ہو گیا۔ میں ہکا بکا اسے دیکھتا رہا۔ میں اٹھ کر بیٹھ گیا تو وہ پھرتی سے میرے قریب آ کر بیٹھ گیا۔ میں نے گھبراتے ہوئے پوچھا، تم کون ہو اور اتنے عجیب کیوں ہو؟ وہ ہنس کر بولا، بڑے ہی معصوم ہو تم آدم کے بیٹے۔ میں نے برا منہ بنا کر کہا، میرے باپ کا نام عبدالرحیم تھا، آدم نہیں۔ وہ دوبارہ ہنسنے لگا، پھر اس نے کہا، ارے پگلے لڑکے، تم سب انسان آدم نامی انسان کی ہی تو اولاد ہو، اس لیے تو تمہیں آدم کا بیٹا کہہ رہا ہوں۔ اس کی وضاحت پر میں سمجھ گیا۔ میں نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا، اچھا، تم بابا آدم کی بات کر رہے ہو؟ اس نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا، ہاں روفی میاں، پتہ نہیں کیوں مجھے اس سے ڈر نہیں لگ رہا تھا، بلکہ محسوس ہو رہا تھا جیسے میں اپنے کسی دوست سے بات چیت کر رہا ہوں۔ میں نے دلچسپی سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا، تم کس کے بیٹے ہو؟ اس نے مسکرا کر کہا، میں جان کا بیٹا ہوں۔ میں نے حیرانی سے پوچھا، جان؟ یہ کون ہے؟ اس نے میری لا علمی پر افسوس کرتے ہوئے کہا، جیسے تم لوگ آدم کی اولاد ہونے کی وجہ سے آدمی کہلاتے ہو نا، ویسے ہی ہم لوگ بھی جان کی اولاد ہیں اور جنات کہلاتے ہیں۔ میں اچھل کر بیٹھ گیا۔ میں نے ہکلاتے ہوئے سہمی ہوئی آواز میں پوچھا، کیا جنات؟ تم جن ہو؟ اس نے بڑے فخر سے سر ہلا کر کہا، ہاں روفی میاں، میں جن ہوں، اور میں تمہارے پاس اس لیے آیا ہوں تاکہ تمہارا شکریہ ادا کر سکوں۔ تم نے مجھے قید سے آزادی جو دلائی تھی، لیکن تم مجھ سے ڈرو مت، میں تمہارے ساتھ کوئی بھی برائی نہیں کر سکتا۔ اس کے تسلی دینے پر میرا ڈر کچھ کم ہوا۔ میں نے ایک نظر اماں کی چارپائی پر ڈالی، وہ بے خبر سو رہی تھی۔ چند لمحے چپ رہنے کے بعد میں نے پوچھا، بونے جن، تمہارا کوئی نام بھی ہے؟
बोने ने कुछ बुरा मनाते हुए मेरी तरफ देखकर कहा, मेरा नाम आतिश है और मुझे आइंदा बोना मत कहना। मुझे उसके नन्हे से चेहरे पर नजर आते तासुरात देखकर हंसी आने लगी, लेकिन मैंने जब्त करते हुए कहा, अच्छा अच्छा आतिश भाई, मैं तुम्हें बोना नहीं कहूँगा, लेकिन क्या तुम मुझे ये सब कुछ थोड़ी तफसील के साथ बताओगे कि आखिर ये सब हो क्या रहा है? तुम्हें किसने कैद किया था? मैंने कैसे तुम्हें आज़ाद करा लिया और तुम मेरी मदद कैसे करने आए हो? मेरी बात सुनकर वो मुझे बताने लगा, आदम के बेटे, मेरा नाम तो तुम जान ही चुके हो। मैं जिन्नात के ख़ास कबीले से ताल्लुक़ रखता हूँ। हमारे कबीले की खासियत ये है कि हम इंसानों के दरमियान मौजूद ऐसे लोग जो शैतानी ताकतों के ज़रिए फितना और फसाद फैलाते हैं, उनको रोकने और उनके ख़िलाफ़ काम करते हैं। इस फहरिस्त में इंसान ही नहीं, हमारी ही हम नस्ल जिन्नात भी शामिल हैं। उनका काम महज बुरे काम करना और करवाना होता है। मैं भी ऐसे ही शख्स को रोकने के लिए मुकर्रर किया गया हूँ। वो चंद लम्हे के लिए खामोश हुआ तो मैंने बेचैनी से पहलू बदलते हुए कहा, आगे बताओ ना, वो शख्स कौन था? क्या उसने तुम्हें कैद कर लिया था? आतिश ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा, हाँ रूफ़ी, उसने मुझे कैद कर लिया था और मैं इसलिए इससे लड़ते हुए हारा था क्योंकि मैंने उसे एक आम सा मंतर टोना करने वाला समझ लिया था। दर हकीकत वो अच्छा खासा ताकतवर हो चुका है और उसकी वजह यह है कि वो शैतान का पुजारी है। मैंने हैरत से पूछा, शैतान का पुजारी? लेकिन मैंने तो सुना है कि जादू मंतर और टोने वाले या तो मुसलमान आमिल होते हैं या हिंदू, फिर वो क्या है? आतिश फिर से अजीब अंदाज में हंसने लगा। उसने कहा, रूफ़ी, जो भी शख्स जादू और तंतर मंतर करता है ना, वो ना तो हिंदू रहता है ना मुसलमान। उसका मज़हब सिर्फ बदी और फितना फैलाना ही होता है। बस वो कभी राम के नाम का सहारा लेते हैं और कभी रहीम की ढाल के पीछे छुप जाते हैं। इस दुनिया को चलाने वाली हस्ती एक ही है, फिर चाहे उसे किसी भी नाम से पुकारो, वो सबकी सुनता है और सबसे प्यार करता है। भला ऐसी ताकत से इन जादूगरों को क्या लगाव हो सकता है जो सिर्फ नफ़रत फैलाते हैं? वो शख्स जिसका नाम सरकार है, वो भी ऐसा ही है, ना हिंदू ना मुसलमान, वो सिर्फ शैतान की पूजा करता है। ऐसा हर गंदे से गंदा और बुरे से बुरा काम वो कर सकता है जिससे शैतान खुश हो, और जब शैतान खुश होता है तो वो उसे ताकतवर बना देता है। मैंने पूछा, अगर वो इतना ताकतवर है तो तुम उसके खिलाफ कैसे लड़ सकोगे? आतिश ने कहा, अभी उसने वो बेपनाह ताकत हासिल नहीं की कि वो नाकाबिले तस्खीर हो सके। हाँ, अगर उसका चिल्ला पूरा हो सकता और वो मुझे कैद कर लेता तो बहुत ज़्यादा ताकत हासिल कर लेता, मगर तुम्हारी मेहरबानी की वजह से मैं आज़ाद हो गया। उसने तावीज़ को मुर्दार गोश्त के साथ बांधकर उसी लिए दबाया था, मगर जब तुमने वो निकाला और तुम्हारे खून ने तावीज़ को छुआ तो वो नाकाम हो गया। मुझे ये सब सुनते हुए बड़ा ही अजीब लग रहा था। ऐसे वाक़यात मेरी छोटी सी ज़िंदगी में पहली बार हो रहे थे, इसलिए हैरान होना तो बनता था। खैर, मैंने आतिश से पूछा, अब क्या होगा? उसने कहा, रूफ़ी, मेरी बात गौर से सुनो। वो जादूगर अब तुम्हारा दुश्मन बन गया है। वो तुम्हें या तुम्हारे घर वालों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश ज़रूर करेगा। उसने अपना ख़ास चेला भी भेजा है तुम्हें उठाने के लिए। उसकी बात सुनकर मुझे वो सुबह वाला फ़कीर याद आया। मैंने जल्दी से उसकी बात काटते हुए पूछा, वो जो सुबह फ़कीर बनकर एक शख्स आया था, वो वही था? आतिश ने अस्बात में सर हिलाते हुए कहा, हाँ, वो उसका ख़ास चेला था, लेकिन तुम परेशान मत हो, वो इस घर में दाखिल नहीं हो सकता, और जब तक तुम्हारे गले में ये तावीज़ है वो तुम्हें कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। बस इस तावीज़ को उतारना मत। मैंने उसकी बात पर सर हिलाया तो उसने कहा, अब तुम सो जाओ, मैं तुम्हारी हिफाजत करने के लिए यहाँ मौजूद हूँ। जब तुमने मुझे आज़ाद किया था उस वक्त मैं रूहानी तौर पर शदीद कमज़ोर हो चुका था, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि अब मेरी ताकत बहाल हो चुकी है और मैं उस शैतान के पुजारी से तुम्हारी हिफाजत कर सकता हूँ। मैं उसकी बात पर इत्मीनान महसूस करते हुए लेट गया। थोड़ी देर बाद मुझे नींद ने आ लिया। उस इमारत में उसी मखसूस कमरे में मौजूद गंजा जादूगर उस वक्त सख्त गुस्से के आलम में टहल रहा था। उसका चेला भी एक तरफ सहमा हुआ खड़ा था। टहलते टहलते गंजा जादूगर रुक कर किसी गैर मरई नुक्ते की तरफ देख कर बोला, आखिर तुम पता क्यों नहीं लगा पाए कि उसकी हिफाजत कौन कर रहा है? तुम्हारी सारी ताकत कहाँ गई? उसके सामने मौजूद ना नजर आने वाले मौक्किल कुछ कह रहे थे और वो तशवीश से सुन रहा था। चंद लम्हे बाद उसने अपने चेले को करीब बुलाया और कुछ हिदायत देने लगा। चेला तेजी से बाहर निकल गया। मैंने अगला दिन भी घर के अंदर ही गुजार दिया। अम्मा से मैं मज़ीद कुछ नहीं छुपा सकता था, इसलिए मैंने कल से अब तक की सारी कहानी उनके गोश गुजार कर दी। वो ये सब सुनकर पहले तो मेरी बातों को महज एक गढ़ी हुई कहानी कहकर मानने से इनकार करती रहीं, मगर जब आतिश ने उन्हें अपनी झलक दिखाई तो उन्हें मानना ही पड़ा।
اس کے ساتھ ہی وہ بہت بری طرح سے خوف زدہ بھی ہو گئی تھی، مگر میں نے انہیں تسلی دی تو کسی حد تک ان کا ڈر کچھ کم ہو گیا۔ آتش دن بھر نہ جانے کہاں غائب رہا تھا۔ رات ہونے لگی تو میں نے اسے اپنے پاس پایا۔ میں نے کچھ خفگی سے پوچھا، سارا دن کہاں تھے؟ اچھی حفاظت کر رہے ہو میری؟ اس نے کہا، پتہ کرنے گیا تھا کہ سرکار کے ارادے کیا ہیں، اور جو مجھے پتہ چلا ہے اس کے مطابق وہ مجھ پر اور تم پر کوئی بڑا ہی خوفناک حملہ کرنے کا منصوبہ بنا رہا ہے۔ میں نے دلچسپی سے پوچھا، کیسا منصوبہ بنا رہا ہے وہ؟ اس نے بتایا، آج چاند کے مہینے کے آخری دنوں کی سب سے تاریک رات ہے، اور شیطانی کام کرنے کے لیے ایسی راتیں ہی بہت موزوں ہوتی ہیں، اس لیے آج وہ اپنے مقصد کے لیے سب سے گھناؤنا کام کرنے جا رہا ہے، اور اگر وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا تو صرف ہم ہی نہیں، بہت سے دوسرے بے گناہ بھی اس کی زد میں آ جائیں گے، اس لیے ہمیں یہ روکنا ہوگا روفی۔ اس کی باتیں سنتے ہوئے میرے دل میں ایک عجیب سا احساس کروٹیں بدلنے لگا۔ مجھے ایسا محسوس ہونے لگا جیسے اس ایک ہی رات میں نے اپنی زندگی کے کئی برس طے کر لیے ہیں۔ میں نے اس سے پوچھا، مجھے کیا کرنا ہوگا آتش؟ آتش نے مجھے ساری تفصیل بتا دی اور میں اس کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ اماں گہری نیند سو رہی تھیں، اس لیے مجھے گھر سے نکلنے میں کوئی دشواری نہیں ہوئی۔ میں نے سویٹر پہنا، گرم چادر اوڑھی اور احتیاط سے دروازہ کھول کر باہر نکل آیا۔ سردی اپنے عروج پر تھی، ٹھنڈ ہڈیوں تک میں گھسی جا رہی تھی۔ آتش مجھے نظر آ رہا تھا، لیکن میں جانتا تھا کہ وہ میرے ساتھ ساتھ ہی ہے۔ میرا رخ قبرستان کی طرف تھا، جہاں پر اس وقت وہ شیطان کا پجاری موجود تھا۔ قبرستان اتنا بھی دور نہیں تھا، تیز تیز چلنے کی وجہ سے میں جلد ہی وہاں پہنچ گیا۔ آج ہر طرف بے حد گہرا اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ یہ قمری مہینوں کی آخری تاریخوں میں سے ایک تھی، اس لیے چاند کا کہیں نام و نشان بھی نہ تھا۔ مجھے اندھیرے میں چھپنے میں کچھ دشواری ہو رہی تھی۔ میں نے تیسری چوتھی بار ٹھوکر کھائی تو آتش نے کہا، آنکھیں بند کرو روفی۔ میں نے آنکھیں بند کی تو ایسا لگا جیسے کوئی ٹھنڈی سی چیز میری آنکھوں پر لگائی جا رہی ہو۔ میں نے اس کی ہدایت پر آنکھیں کھول دیں، اس کے ساتھ ہی میں ہر چیز کو اس طرح صاف اور واضح طور پر دیکھنے لگا گویا دن کی روشنی پھیلی ہو۔ تھوڑی دیر بعد میں قبرستان کے باہر پہنچ گیا تھا۔ میں نے ایک درخت کی آڑ لیتے ہوئے سامنے کی طرف جھانکا۔ مجھے ایک گنجا اور ایک لمبے بالوں والا شخص نظر آیا۔ وہ ایک قبر پر جھکے پھاوڑے سے مٹی ہٹا رہے تھے۔ اس کے بعد میں نے ایک عجیب منظر دیکھا۔ گنجا ایک طرف بیٹھ گیا، اس کے سامنے ایک پلیٹ میں کچا گوشت رکھا تھا اور ایک تانبے کا جگ بھی پڑا تھا جو خون سے بھرا ہوا تھا۔ گنجے نے وہ کچا گوشت کھانا شروع کیا اور بیچ بیچ میں جگ سے گھونٹ بھرتا جاتا۔ میں یہ دیکھ کر کانپ گیا، لیکن آتش نے مجھے حوصلہ دیتے ہوئے کہا، روفی ڈرو مت، اب تمہیں ہی حوصلہ کرنا ہے۔ تمہاری جیب کے اندر ایک چھوٹی سی شیشی ہے جس میں آب زمزم ہے، میں اس کی توجہ مبذول کرتا ہوں جب تک تم اپنا کام پورا کر لینا۔ میں نے اسبات میں سر ہلا کر کہا، ٹھیک ہے۔ وہ غائب ہو گیا اور میں انتظار کرنے لگا۔ تھوڑی ہی دیر بعد اچانک ہی ایک طرف سے بہت سی مٹی اٹھی جو اس گنجے کے گوشت اور خون پر مشتمل کھانے میں جا پڑی۔ گنجے نے چونک کر ادھر ادھر دیکھا اور غراتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے فوراً ہی ایک لکڑی سے دائرہ کھینچنا شروع کر دیا، مگر دائرہ مکمل نہ ہو پایا کیونکہ آتش نے اب آتش بازی شروع کر دی تھی۔ میں نے اس کو آتش کی طرف متوجہ دیکھ کر آہستہ آہستہ کھسکتے ہوئے اپنی جگہ چھوڑ دی۔ اپنی جیب میں موجود آب زمزم کی شیشی کو مضبوطی سے پکڑتے ہوئے میں نے قبروں کی آڑ لیتے ہوئے اس قبر کی طرف بڑھنا شروع کر دیا۔ لمبے بالوں والا چیلا میری آمد سے باخبر ہو گیا تھا۔ اس نے منہ ہی منہ میں کوئی منتر بڑبڑا کر میری طرف پھونک دیا تو میں اپنے سارے جسم میں شدید درد محسوس کرنے لگا۔ اس کے باوجود میں نے رینگتے ہوئے باقی فاصلہ طے کر لیا، مگر اب وہ گنجا جادوگر بھی خبردار ہو چکا تھا۔ اس نے کوئی عجیب سے الفاظ ادا کرتے ہوئے میری طرف انگلی جھٹکی تو اچانک ہی پاس والی قبر پھٹی اور اس میں سے ایک ڈھانچہ نکل کر میرے پاس آ گیا۔ اس نے اپنا جبڑا کھولا اور اپنے دانت میری گردن کی طرف بڑھانے لگا۔ میں خوف و دہشت سے سن رہ گیا، لیکن پھر آتش کی آواز سنائی دی، روفی یہی وقت ہے، حوصلہ کرو۔ میں نے اپنی پوری طاقت بروئے کار لاتے ہوئے ایک ہاتھ سے اس ڈھانچے کا منہ خود سے دور کرنے کی کوشش کرتے ہوئے دوسرے ہاتھ کو حتی الامکان کھلی ہوئی قبر کے نزدیک لے جا کر شیشی کو اس میں انڈیل دیا۔ جیسے جیسے شیشی میں سے آب زمزم کے قطرے نیچے گر رہے تھے، ویسے ویسے ڈھانچے کی گرفت کمزور پڑ رہی تھی، یہاں تک کہ شیشی مکمل طور پر خالی ہو گئی۔ اس کے ساتھ ہی ڈھانچہ غائب ہو گیا۔ کھلی ہوئی قبر سے دھواں سا نکلا اور تیزی سے اس گنجے اور اس کے چیلے کے گرد گھومنے لگا۔ پھر اس دھوئیں نے آگ کی شکل اختیار کر لی اور ان دونوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ ان دونوں کے چہرے خوف و دہشت سے بگڑ رہے تھے۔ چند لمحے بعد ان کی وہاں پر صرف راکھ اور جلی ہوئی ہڈیاں ہی نظر آ رہی تھیں۔
मेरी आंखों तले अंधेरा छाने लगा। अब तक मैंने न जाने किस तरह खुद को काबू में रखा हुआ था। होश आया तो खुद को अपने बिस्तर पर ही पाया। मुझे आतिश ही यहाँ पर लाया था। हमारा घर इसलिए महफूज था कि अम्मा जान रोज़ाना आयतल कुर्सी का विर्द करके उसके गिर्द हिफाजती हिसार बांध दिया करती थी, इसलिए कोई बुरी और शैतानी शय यहाँ पर नहीं आ सकती थी। उस दिन के बाद से भाई भी सुधर गया था। आतिश ने न जाने क्या किया था, मगर उस वक्त मैं और अम्मा खुशगवार हैरत में मुब्तला हो गए जब भाई ने आकर अम्मा के पैरों पर हाथ रखते हुए माफ़ी मांगी। अम्मा का दिल तो दयालु था, उन्होंने फ़ौरन ही माफ़ कर दिया था। आतिश ने शुक्रगुजारी के तौर पर मुझे एक थैली दी जिसमें सोने के टुकड़े थे। इसके बाद वो मुझे अलविदा कहकर चला गया। इस सोने से हमने कारोबार शुरू कर दिया, मैंने पढ़ना शुरू कर दिया और हम दोनों भाई अब अपनी अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश हैं। मगर कभी कभी मुझे आतिश की बहुत याद आती है और मैं उस जगह जाकर उसे ढूंढता हूँ जहाँ पर वो मुझे पहली बार मिला था।